24,000 نبی و پیغمبر کے صدقے یا اللہ سب کے مسائل حل ہو، جن کی بیٹیاں اپنے اپنے گھروں میں دہلیز پر بیٹھی ہیں اچھے بر کے انتظار میں، یا اللہ سب کے بچوں کو بہت نیک اچھے بر عطا فرمائیں گے اور اچھے گھر عطا فرمائیں گے، یا اللہ جو بانیاں محفل ہیں جنہوں نے یہ محفل سجائی ہے، یا اللہ ان کے گھر کو خوشیوں سے بھر دیجیے، یا اللہ ان کی بیٹیوں کے نصیب اونچے کیجیے، اعلیٰ کیجیے اور دینے والا ہاتھ بنائیے، یا اللہ ہم سب کے مسائل حل ہو، ہم سب کو ہمارے جو دور رشتے دار بیٹھے ہیں ہم سب کو اپنے اپنے دور رشتے داروں سے ملا دیجیے، جو پریشانیوں میں ان کی پریشانی دور کر دیجیے، موزی مرض سے ہمارے گھروں کو پاک رکھیے، صحت تندرستی دراز یہ عمر عطا فرمائیے، اور اس کے ساتھ ہی محفل کو آگے لے کر چلتے ہیں، بہت سارے خوبصورت ناطے آپ سب اپنی آواز میں ضرور میرے ساتھ پڑھیے، مبارک میں صوفے پر بیٹھی ہوں تو مجھ میں کوئی ایسی خاص بات نہیں ہے جو آپ کر رہی ہیں، سب ہمارے ساتھ مل کے پڑھیے، اللہ